یہ جو ہے یہ پیچھے کا بریک ہے اور یہ جو ہے آگے کا بریک ہے. ویمن آن ویلس کا جو پروگرام ہے اس کے اوپر رجسٹر کیا ہے. آج انوگریشن سیرمنی ہے ان کی, اس کے بعد آئی تھنک یہ ہمارا شیڈیول بنائیں گے. تو آفس کے بعد یا ویکینڈ پہ ان کی ٹریننگس پہ جاؤں گی, دیکھیں گے. پبلک میں نہ بیٹھوں لیکن اوبر یا کریم کرتے ہیں تو بہت زیادہ ایکسپینسز ہم نے اٹھانے پڑتے ہیں ایز وی آر اسٹوڈینٹس. اس لیے میں چاہتی ہوں اپنا رائڈ لے لوں تو سیو ہو جائے, اس لیے میں بائک. جب یہ بائک چلانا شروع کر دیں گی تو جو نیکسٹ اسٹیپ ہوگا وہ ڈرائیونگ لائسنس ایشو کرنا ہے ان کو, اور انشاءاللہ پرسوں اس کابینہ کا اجلاس ہے. میں کوشش کروں گا کہ یہ لائسنس آپ لوگوں کو فری آف کاسٹ ایشو. جب انقلاب سٹارٹ ہوتا ہے تو اس میں تھوڑی سی پرابلم آتی ہیں لیکن وہ پرابلمز حل ہو جاتی ہیں. پنجاب میں الحمدللہ ہم نے 5,000 لڑکیوں کو ٹرین کیا لیکن ہمیں کوئی اتنی زیادہ پرابلمز ہراسمنٹ کی نہیں فیس ہونی پڑی. سیلف ڈیفینس اور ہراسمنٹ اینٹی ہراسمنٹ ٹریننگ بھی دیتے ہیں اپنی موٹر سائیکل ٹریننگ کے ساتھ, تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ نے خدا نخواستہ ایسے موقع پہ کیا کرنا ہے.